جو نسیم حسین جعفری سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ علی زہرا میں نذرانہ پیش کریں. محترم نسیم حسین جعفری صاحب غالباً وہ موجود نہیں ہے. میں ملتمس ہوں محترم اشتیاق جعفری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ علی زہرا سلام اللہ علیہ ہمیں نذرانہ پیش کریں پر محمد درے زہرا کے مجھے جلوے
जियो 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 इसे जय जय